برسات اب بھی ہو رہی ہے، دیکھیں کتنی تیز ہو رہی ہے. اب اندر تو گھسا ہی ہوں میں، باہر نکل کے بھاگنا پڑے گا. اتنی مسالہ دار بارش تھی کہ بس ہم لوگ اوپر آ نہیں پائے. دھواں دھار بارش گول گول گھوم کے ہوئی ہے. اس کے گول گول گھوم کے ایک طرف ہوتی ہے نا، اب تو اللہ جانے پتہ نہیں کیا ہو گیا، گول گول گھوم کے ہوئی ہے برسات. اسے تیز برسات ہو رہی ہے، ابھی بھی ہو رہی ہے کافی. پانی دیکھیں سارا پنجروں میں بھر گیا. بتوں کے مزے آئے ہیں، خوب نہایا آج انہوں نے اور وہ کھلی ہوئی ہیں. اور یہ ڈرپوک مرغیاں دیکھیں، بیٹھنا پڑے گا مجھے. یہ دکھ رہی ہیں اندر، یہ دیکھیں گیلی ہو کے دونوں. کیا حال ہوا ہوا ان کا. چلیں کبوتروں کا حال دیکھیں، بہت برا حال ہوا ہوا ہے سب کا. چلیں اچھا اللہ حافظ، اس کے بعد کا دکھائیں گے انشاءاللہ.